بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللہ رب العزت کا ارشاد مبارک ہے: اے ایمان والو، تم مدد چاہو، مدد طلب کرو صبر کے ذریعے سے اور نماز کے ذریعے سے. بے شک اللہ تبارک و تعالی صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. ارشاد فرمایا: اور اے ایمان والو، تم انہیں مردہ نہ کہو جو لوگ اللہ کی راہ میں قتل کر دیے جاتے ہیں، انہیں مردہ نہ کہو بلکہ وہ زندہ ہے، لیکن تمہیں ان کی زندگی کا شعور نہیں، تمہیں علم نہیں. ارشاد فرمایا: اے ایمان والو، اور ضرور ہم تمہیں آزمائیں گے، بشیئ من الخوف، کچھ خوف دے کر، کچھ بھوک دے کر، مال میں نقصان دے کر، جان میں نقصان دے کر، اور پھلوں میں نقصان دے کر ہم تمہیں ضرور آزمائیں گے. فرمایا: اے نبی مکرم، اے رسول محتشم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، آپ بشارت و خوشخبری سنا دیجئے صبر کرنے والوں کو. الذین اذا اصابتهم مصیبہ، کہ وہ صبر کرنے والے، کہ جب ان پر کوئی مصیبت آن پڑتی ہے، کوئی مصیبت ان کو پہنچتی ہے تو وہ کہہ اٹھتے ہیں، یہ کہنے لگتے ہیں: انا للہ و انا الیہ راجعون، کہ بے شک ہم اللہ ہی کے ہیں، اسی کی ملکیت ہے، ہم اسی کے ہیں اور بے شک ہم اسی کی جانب لوٹ کر جانے والے ہیں. رب تبارک و تعالی نے فرمایا کہ یہ صبر کرنے والے، کہ جب مصیبتوں کے آنے پر وہ صبر کے دامن کو تھام کر
اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ پڑھنے لگتے ہیں اور کہنے لگتے ہیں. فرمایا تو ان کا مقام و مرتبہ اللہ رب العزت کے نزدیک ایسا ہو جاتا ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ، یہ وہ صبر کرنے والے ہیں کہ جن پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی خاص اور عام رحمتیں نازل ہوتے رہتی ہیں. اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ، ان کے رب کی طرف سے ان پر خاص رحمتیں بھی نازل ہوتی ہیں اور عام رحمتیں بھی نازل ہوتی ہیں. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ، اور یہی لوگ ہیں جو ہدایت یافتہ ہیں، ہدایت سے نواز دیے گئے ہیں. اللہ رب العزت نے انسانوں میں مختلف درجات رکھے ہیں، ظاہری زندگی میں بھی انسان کے مختلف درجے ہوتے ہیں، کوئی اونچے درجے پہ رہتا ہے، کوئی نیچے درجے والا ہوتا ہے، حیثیتیں مختلف ہوتی ہیں دنیاوی اعتبار سے بھی، کوئی دنیا کے بڑے عہدے پر فائز رہتا ہے، کوئی انتہائی نچلے درجے پر. مختلف درجات ہیں، پیشے اور حرفت سے اور پیشے سے تعلق رکھنے والے بھی درجات ہیں، حیثیتیں مختلف ہوتی ہیں، کوئی چپراسی کا کام ہے، کوئی موچی کا کام ہے، کوئی اس طرح کے جو حیثیت اور درجے لوگوں میں ظاہری طور پر بھی جانے اور مانے جاتے ہیں. اب شرعی اعتبار سے کسب حلال سے تعلق ہے، حلال کی کمائی سے محنت کر کر، مزدوری کر کر حلال کماتا اور حلال کسب کرتا ہے، حلال کی کمائی حاصل کرتا ہے، تو اللہ اس کے رسول کی نظروں میں تو وہ اعلیٰ درجے کا ہوتا ہے، بڑے مرتبے پر فائز ہوتا ہے. ایسی کوئی، لیکن دنیاوی اعتبار سے ظاہراً جو دنیا کا اعتبار ہے، دنیا کے معاملات میں درجے مختلف ہوتے ہیں، کوئی وزراء کے درجے پر ہوتا ہے، وزیروں میں بھی وزیر اعظم کا درجہ سب سے اونچا اور بڑا درجہ ہوتا ہے، یہ درجات ہیں. اسی اعتبار سے انسانوں میں بھی درجات ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو درجات رکھے ہیں، سب سے بدترین درجہ مرتد کا ہے، ارتداد جس کی بدبختی میں آ گیا، یعنی دین اسلام سے منہ پھیر لیا، پھر گیا، تو مرتد کہتے ہیں اس کو، سب سے بدترین ہے وہ. اب پھر اس کے بعد دیگر مشرکین، کفار اور دیگر غیر مسلمین، یہ اس کی پھر یہ درجے اسی طرح سے ہوتے ہوئے پھر ایک عام ایمان والوں کے درجے. اب ان میں عام ایمان والوں میں بھی مختلف درجات ہیں، سب سے اعلیٰ و ارفع درجہ، سب سے اعلیٰ و ارفع درجہ مخلوقات میں ایمان والے ایمان والوں میں سب سے اعلیٰ و ارفع درجہ نبیوں اور رسولوں کا ہے، کوئی اس میں کوئی شک کی گنجائش نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کے سب سے زیادہ محبوب بندے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک سب سے اولو العزم پیغمبر ہوتے ہیں، بڑی عظمتوں والے. پیغمبروں میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے مختلف درجات، اس میں بھی مختلف درجات رکھے ہیں. فضیلتیں، کوئی فضیلت میں کسی اور سے سوا ہوتا ہے. تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اعلان فرما دیا یہ وہ رسول ہیں کہ جن میں سے بعضوں کو بعضوں پر ہم نے فضیلتیں دے رکھی ہیں. طے شدہ ہے بات، تمام نبیوں میں افضل الانبیاء، امام الانبیاء ہمارے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات کریمہ ہے. نبیوں کے بعد درجہ پھر صدیقین کا درجہ ہے، صحابہ اکرام ہیں.
صدیقین کا درجہ ہے، صدیقین کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے خود ان درجات کو بنایا، بیان کیا ہے ترتیباً، ترتیب کے ساتھ درجہ درجہ بیان فرمایا۔ صدیقین کے بعد پھر شہداء کا درجہ ہے، شہید ہوتے ہیں، اولیاء کا، صدیقین میں اولیاء اکرام بھی ہوتے ہیں، سب سے اعلیٰ و عارفہ مقام و مرتبہ ہے ولایت میں صدیقیت، پھر قطبیت کا مقام، ابدال کا مقام، اغواث ہوتے ہیں، غوث ہوتے ہیں، ابدال ہوتے ہیں، اس میں قطب ہوتے ہیں، اس کے اندر ولایت کے مرتبے، اعلیٰ مرتبے، اس کے بعد پھر ایک ولایت کا، ایک عام ولایت کا درجہ ہوتا ہے۔ تو صدیقین کے بعد شہداء کا مرتبہ بیان فرمایا، اس کے بعد پھر صالحین کا مرتبہ بیان فرمایا۔ اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، رب تبارک و تعالی نے جو بیان فرمایا کہ ان پر اللہ تبارک و تعالی نے انعام فرمایا، وہ ہیں انعم اللہ علیہم من النبیین، نبی ہیں، انبیاء علیہم السلام ہیں، صدیقین ہیں، والشہداء، شہداء ہیں جو شہید ہوتے ہیں، والصالحین، اور صالحین ہیں۔ تو ان درجات کو اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا۔ تو شہادت کا جو مرتبہ ہے، جو درجہ ہے، کیونکہ انبیاء علیہم السلام نبوت کا جو معاملہ ہے، رب تبارک و تعالی کے نزدیک سب سے اعلیٰ و ارفع، انسانوں میں سب سے بڑی درجے مرتبے والی جو ذات اور شخصیت ہے، وہ نبی اور رسول ہیں۔ انبیاء و مرسلین کے سلسلے کو تو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے حبیب اکرم ہمارے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر ختم فرما دیا، خاتم النبیین بنا کر آپ کو بھیج دیا، تو نبوت کا سلسلہ ختم ہو گیا۔ وہ اعلیٰ، سب سے اعلیٰ و ارفع مقام جو پانا ہے، وہ تو اب کوئی نہیں پا سکتا، اللہ تبارک و تعالی نے جس کو دینا تھا وہ دے دیا۔ اب صدیقیت کا مرتبہ، ولایت کا جو اعلیٰ ترین مقام و مرتبہ ہے، اولیاء اکرام کے جو دیگر مراتب ہے، قطب کا مقام، غوث کا مقام، ابدال کا جو مقام ہوتے ہیں، یہ اغواث و ابدال و اغواث کے اوتاد ہیں، وتد، یہ سب مرتبے ہیں، ولایت کے درجے ہیں، یہ درجات ہیں، الگ الگ اوتاد بولتے ہیں اس کی، جو وتد واحد اس کی ہے۔ تو یہ درجات، ان درجات کو پانا ممکن ہے؟ قیامت تک دروازہ کھلا ہے، ولایت کے اعلیٰ سے اعلیٰ مقام پر پہنچایا جا سکتا ہے، اس کے لیے مگر جو محنتیں، جو کسب، جو محنت و مشقت، جو مجاہدات و ریاضات، کسر نفس، مخالفت نفس، بہت انتہائی شاق ترین اور انتہائی دشوار ترین مراحل ہیں، لوگ اس سے گزر سکیں، الا ماشاء اللہ، اللہ جس کے لیے منزلیں آسان کر دے۔ انتہائی دشوار کن، مخالفت نفس کوئی معمولی چیز نہیں، نفس کی مخالفت کرنا، خواہشات کو کچل دینا، نفس کی خواہشات کی مخالفت کرنا، کہنے کو تو بہت آسان ہے، خواہشات کی مخالفت، نفس کی مخالفت کرنا، مخالفت نفس، لیکن انتہائی دشوار ترین مرحلہ ہے، ایک وقت کے لیے نہیں، زندگی بھر کے لیے مخالفت نفس کا مسئلہ۔ ایک آدھ مرتبہ میں انسان کوشش کر کر نفس کو شکست دے گا، شیطان کو زیر کرے گا، کچھ نیکی کا کام، اللہ کو راضی کرنے کا کام کر، ہر مرتبہ ہر لمحہ یہ جنگ ہے نفس سے، مخالفت نفس، نفس کی مخالفت بہت دشوار ہے۔ اسی لیے جنت کی مسافت کے تعلق سے، کہ جنت تم سے کتنی دور ہے، تمہارے اور جنت کے درمیان میں کتنی مسافت ہے، تم اگر جنت میں داخل ہونا چاہو تو کتنا چل کر جانا پڑتا ہے،
پوچھا گیا تو کسی اللہ والے نے جواب دیا کہ جنت انسانوں سے کچھ زیادہ دور نہیں ہے، صرف دو قدم کی مسافت ہے، ایک قدم انسان اپنے نفس پر رکھ دے دوسرا قدم جنت میں چلا جاتا، ایک قدم انسان اپنے نفس پر رکھ دے، نفس کو کچل دینا، نفس کی مخالفت کرنا، رون دینا جو کہتے ہیں، پاؤں سے رون دیا، نفس کی مخالفت، ایک قدم انسان اپنے نفس پر رکھ دے تو دوسرا قدم اس کا خود بخود جنت میں پڑ جاتا ہے، جنت اتنا قریب ہے اس سے. لیکن وہی نفس پر جو قدم رکھنے کا جو معاملہ ہے وہ انسان کے لیے بہت دشوار ہوتا ہے، مخالفت نہ. اللہ اکبر. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. اللہ پاک نے قرآن مقدس میں بیان فرمایا، وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ، اب رہا وہ جو اپنے رب کے حضور ٹھہرنے سے ڈرا، مقام ربی، اپنے رب کے سامنے ٹھہرنے سے ڈرا، وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، اور اپنے نفس کو خواہشات سے روکے رکھا، اپنے نفس کو خواہشات سے روکے رکھا، فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، تو اللہ پاک نے وعدہ فرما دیا کہ پس بے شک جنت ہی اس کا ٹھکانہ، جنت ہی اس کا ٹھکانہ. تو مرتبہ ولایت بھی جو ملتا ہے بندے کو مخالفت نفس سے، نفس کی مخالفت مسلسل، نفس کی مخالفت کر کر، پھر نفس کی مخالفتیں کر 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 اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری اور اس کی رضا اور خوشنودی کے لیے، اس کی رضا اور خوشنودی کے لیے نفس کی خواہشات کی مخالفتیں، خواہشات کی مخالفتوں میں نہ صرف حرام اور ناجائز چیزوں کو چھوڑنے کا ہی نہیں بلکہ بہت ساری جائز اور حلال چیزیں بھی ہوتی ہیں وہ بھی چھوڑنا، وہ چھوڑ کر کسر نفس بولتے ہیں. بھئیے کھانا آپ کے سامنے سادہ سیدھا بھی اگر کھانے کے لیے، لیکن چاہت ہو رہی ہے کہ نہیں کچھ بہترین کھایا جائے، بہترین منع نہیں ہے، ناجائز نہیں ہے، آپ کھاؤ پیو اللہ کا شکر بجا لاؤ، اجازت ہے آپ کو، نہیں وہ اس میں یہ کیفیت کے اعلیٰ اور لذیذ ترین منہ کی لذت کو چھوڑ کر، منہ کی لذت کو چھوڑ کر قربانی دے کر، نفس کی مخالفتیں کر کر، نفس کی مخالفتیں کر کر وہ اس درجے کو پاتے ہیں، ولایت کے مقامات ملتے ہیں. پھر وہ مقام ایسا ہوتا ہے کہ بھئی چلو اب مقام مل گیا، مقام ملنے کے بعد میں اب کون کس کو، تو یہ مقامات ایسے ہوتے ہیں مقام پہ پہنچنے کے بعد پھر اس کا پاس و لحاظ نہیں رکھے تو مقامات چھین لیے جاتے ہیں، مقامات چھین لیے جاتے ہیں، سلب ہو جاتے ہیں مقامات. ایمان کا معاملہ بھی ایسا ہی ہے، چلو ایمان لا لیے، ایمان والے ہیں تو جنت کے ٹھیکے دار نہیں بن گئے، جنت کے جاگیردار نہیں بن گئے، ایمان والے ہیں تو وہ ایمان کو، جو ایمان والے بنے ایمان کے منصب پر فائز ہیں اس منصب کو باقی رکھنے کی فکر رکھنا، ٹھیک ہے، کبھی بھی ڈیزالو ہو جاتے، کبھی بھی برطرف کر دیے جاتے عہدے سے، نوکری سے، ڈیوٹی سے نکال دیے جاتے، کیسا رہتا معاملہ؟ یہ معاملہ بھی ایسا ہی ہے، ایمان کو سنبھال کے رکھنا ہے، کفریات سے ایمان کو سنبھال کے رکھنا، بدعقیدگیوں سے ایمان کو سلامت رکھنا، محفوظ رکھنا، بدکاریوں سے اپنے ایمان کو محفوظ رکھنا، یہ سب چیزوں سے، ورنہ پھر جس طرح سے برطرف ہو جاتے ہیں، برطرف کر دیے جاتے، تو ولایت بھی سلب ہوتی ہے. تو جب ولایت جیسا مقام سلب ہو جاتا ہے ولی کے مقام پر فائز ہونے کے بعد، اگر پھر کوئی خلاف کام اگر کوئی کر دیے گئے تو ولایت سلب ہو جاتی، ولایت کا منصب چھین لیا جاتا ہے، تو پھر ایک ایمان والا اگر خلاف کرتا ہے جو ایمان کے تقاضے ہیں، خلاف کرتا ہے تو پھر اس کا ایمان بھی سلب ہو جاتا ہے. وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ، فرمایا نا،
پتا بھی نہیں چلتا، ایمان سلب ہو جاتا، ایمان چھین لیا جاتا، وہ منصب سے برطرف کر دیا جاتا۔ تو ولایت کے مقامات محنتوں مشقتوں سے پائے جاتے، قیامت تک گنجائش ہے کہ انسان ولایت کے مقام پر فائز ہو۔ ایمان اور اعمال صالحہ، تقوی و پرہیزگاری، کسر نفس، مخالفت نفس، مسلسل اس کو جو ولایت کے تقاضے ہیں ان پر عمل کرتا ہوا مقام ولایت کو پا سکتا۔ اسی طرح شہادت کا مرتبہ ہے، مرتبہ شہادت بھی بندہ، وہ مرتبہ ایسا مرتبہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے شہادت پانے والے کے تعلق سے منع کر دیا کہ تم انہیں مردہ نہ کہو، مردہ نہ کہو، بل احیاء ولکن لا تشعرون، بلکہ وہ تو زندہ ہے لیکن تمہیں ان کی زندگی کا شعور نہیں ہے، تمہیں خبر نہیں ہے وہ زندہ ہے، لیکن وہ زندہ ہے۔ اللہ پاک فرماتا ہے، یہ ایک مقام پر نہیں، دوسرے مقام پر تو رب تبارک و تعالیٰ نے یہاں پر اس سورہ بقرہ میں تو کہنے سے منع کیا، زبان پہ پابندی ہے، دوسرے مقام پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے سوچ پہ بھی پابندی لگا دی۔ ایک چیز ہوتی ہے، انسان بہت کچھ سوچ لیتا ہے لیکن بولتا نہیں ہے، جی بولتا نہیں ہے، بولتا نہیں ہے، تو جب تک بولتے نہیں سب ہم کو تو پتہ نہیں چلتا۔ اب سوچ لیتے ہیں، جو سوچ لیا جاتا ہے وہ سوچ اس کے اپنی حد تک، اس کے اپنے حد تک محدود رہتی ہے، جب تک وہ زبان سے بولتا نہیں۔ اچھا یہ سوچ رہے تھے آپ زبان سے بولنے کے بعد نہیں، اچھا اچھا یہ سوچ رہے تھے، ایسا ہوتا ہے۔ سوچنے کا مرحلہ پہلے ہوتا ہے، تو رب تبارک و تعالیٰ نے سوچ پر بھی پابندی لا دی۔ ولا يحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا، ہرگز ہرگز کوئی شخص ہرگز یہ گمان نہ کرے ان لوگوں کے متعلق جو اللہ کی راہ میں قتل کر دیے جاتے ہیں، یہ گمان نہ کرے کہ وہ مردہ ہیں، ہرگز گمان نہ کرے۔ سختی کے ساتھ فرمایا، ہرگز گمان نہ کرے ان کے متعلق جو راہ خدا میں قتل کر دیے جاتے ہیں کہ وہ مردہ ہیں۔ اللہ اللہ اکبر، فرمایا وہ تو زندہ ہے، عند ربہم یرزقون، ان کے پروردگار کے، ان کے رب کے پاس وہ رزق بھی دیے جاتے ہیں۔ مرتبہ شہادت بڑا اعلیٰ مرتبہ ہے، اور یہ مرتبہ قیامت تک گنجائش اس مرتبے کو پانے کے لیے، شہادت حقیقی، اللہ کی راہ میں بندہ، جی دنیا کی غرض نہیں، دنیا مقصود نہیں، کوئی دنیا طلبی نہیں کہ کچھ دنیا حاصل کی جائے، نہیں، اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے، اللہ کے دین کی حفاظت کے لیے، دین کی سربلندی اور دین کی حفاظت کی خاطر بندہ دشمنان دین کے ہاتھوں قتل کر دیا جاتا ہے، دشمنان دین، دشمنان اسلام کے ہاتھوں قتل کر دیا جاتا ہے، اللہ کے دین کی سربلندی کی خاطر، اللہ کے دین کی حفاظت کی خاطر۔ شہادت کا مرتبہ، حقیقی شہادت ہوتی ہے، کیونکہ شہادت شہادت فقہی بھی ہے، شہادت حکمی بھی ہے۔ کوئی بندہ بیماری کی شدت، سخت پیٹ کا درد ہے، مختلف امراض وغیرہ ہوتے ہیں، یہ حکمی شہادت بولتے ہیں، انہیں بھی شہادت کا، انہیں بھی شہادت کا مرتبہ ہوتا ہے، یہ حکمی شہادت ہے، نیچے درجے کی، چھوٹے درجے کی جو شہادت کہتے ہیں، لیکن حکمن اس سے بھی شہید کہتے ہیں۔ لیکن جو حقیقی شہید ہے، حقیقی جو ہے، وہ راہ خدا میں مرتبہ شہادت کو پانے کا جو مقام ہے، ان کا جو درجہ ہے، بہت اونچا مقام ہے، اور بندے کے لیے اس کو پانے کے لیے گنجائش ہے، قیامت تک کے لیے باقی ہے، اس کا دروازہ کھلا ہے۔ اور پھر ساتھ ساتھ یہ بہت آسان بھی ہے کہ کوئی مہینوں کا، مہینوں اور کئی سال تک یہ جہد مسلسل کرنا ہے اس کو، ایسا نہیں، بلکہ کچھ لمحات میں بندہ مرتبہ شہادت پا لے سکتا ہے۔ ایک اس اعتبار سے بہت آسان ہے، ایک اعتبار سے مشکل ہے، وہ یہ کہ جان دینی پڑتی ہے، اور جان انسان کو بہت عزیز ہوتی ہے، انسان تو جان بچانا چاہتا ہے، جان بچانے کے لیے مال لٹا دیتا،
باں جان بچانے کے لیے بہت کچھ قربانی دے دیتا لیکن جان بچانا چاہتا ہے، اس کی اپنی جان کو قربان کرنا پڑتا ہے، جان کی قربانی دے گا تو شہادت ملے گی۔ یہ اس اعتبار سے دشوار اور مشکل ہے، آسان اس اعتبار سے کہ کچھ لمحے میں شہادت اس کو مل جاتی ہے اور ایک چھلانگ لگا کر شہادت کا مرتبہ پا لیتا ہے۔ ابھی کہیں پڑاوا ہوتا ہے، اب پھر اس کو سابق کے کوئی اس کے جو گناہ ہوتے ہیں، عقیدہ صحیح ہے، ایمان والا ہے، گناہ وغیرہ، شہادت کی بنا پر اس کے خطرے خون شہید کا زمین پر گرنے سے پہلے وہ جنت میں اپنا مقام دیکھ لیتا ہے، شہید کا مرتبہ پا لیتا ہے، تو وہ مقام کے رب تبارک و تعالی اس کے تعلق سے مردہ کہنے سے بھی منع کر دیا، نہ صرف اتنا کہ بلکہ مردہ گمان کرنے سے بھی منع کر دیا کہ ہرگز ہرگز شہیدوں کے تعلق سے جو راہ خدا میں شہید ہو جاتے ہیں انہیں مردہ گمان بھی مت کرو، خیال بھی مت کرو کہ وہ مردہ ہیں، بلکہ وہ تو زندہ ہیں، وہ حیات جاویدانی ان کو ملتی ہے۔ اور یہ شہادت حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے تو یہاں تک فرما دیا کہ شہادت کی آرزو اور تمنا، شہادت کی آرزو اور تمنا جس دل میں نہ ہو وہ دل مومن کا دل نہیں ہے، اللہ اکبر، وہ دل مومن کا دل نہیں ہے۔ بلکہ آرزوئیں کیا کرتے تھے صحابہ اکرام، شہادت کے مرتبے کو پانے کے لیے آرزو اور تمنا کیا کرتے تھے، آرزو اور تمنا کیا کرتے، صحابہ میں بھی وہ صحابہ جو جلیل القدر صحابہ جنہیں جنت کی بشارتیں مل چکی ہیں کہ وہ جنتی ہیں، بارہا جن کے تعلق سے کہہ دیا گیا کہ وہ جنتی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ جنتی ہے، بولے تو آدمی مطمئن ہو جائے، کہاں محنت کرے، کہاں مشقت کرے، ہم کو ایسا تھوڑا بھی اگر کچھ اگر ضمانت مل جائے، جی لوگ ہی اگر جو کوئی ایک نہیں ہزاروں لوگ مل کر بھی کسی کے تعلق سے کچھ بولنے لگے تو کوئی ایک سند نہیں ہو جاتی ہے، بھائی کچھ لوگ ہزاروں لوگ مل کے بول رہے کہ بھائی کیسے قسم کو لوگ کیا کیا نہیں بول دیتے، جی نماز کا نہ روزے کا نہ طہارت کا نہ غسل کا، اور یہ بہت بڑی شخصیت ہے بول کے لے کے بیٹھتے، جی کئی قسم کے ایسے لوگ ہوتے ہیں، گانجے گنجٹیاں ہوتے ہیں، تقوی طہارت کے نام و نشان نہیں دور دور تک، لیکن وہ بڑے بہت بڑی شخصیت ہے بھائی، بولتے ہزاروں لوگوں کا مجمع لگ جاتا ہو، کیا دنیاوی مفادات ان کو حاصل ہو جاتے، کیا چمتکار دکھ جاتا، پتا نہیں چمتکار تو بہت جگہ بہت ہی جگہ کئی جگہ نظر آ جاتا، اس کا کیا اعتبار، یہ چمتکاروں کو دیکھ کر بہت بڑی شخصیت، بہت اللہ والے، بہت پہنچے ہوئے، یہ اس طرح کا فیصلہ کر لینا یہ کم عقلی کی علامتیں ہیں، جی یہ معاملات ہیں، تو لوگ تو خیر یہ تو ہزاروں کی تعداد میں لوگ بھی بول لیں تو کیا کوئی سند تھوڑی ہو جاتی ہے، جی سند تھوڑی ہو جاتی، وہاں پر تو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زبان مبارک سے جو بات نکلے وہ سند ہو جاتی ہے، وہ سند ہو جاتی ہے، پتھر کی لکیر ہو جاتی ہے، صحابہ کا یقین ہوتا تھا اس پر کہ آقا نے فرمایا تو بس یہ ہو کر ہی رہے گا، وہ یقین ہونے کے باوجود بھی محنتیں کیسی ان کی، آرزوئیں کیسی ان کی، سیدنا عمر فاروق اعظم خلیفہ دوم، سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ دعا، ان کی مشغلے کی دعا تھی کہ بارہا یہ دعا کیا کرتے تھے، اللہم ارزقنی شہادتا فی سبیلک، اے اللہ مجھے اپنی راہ میں شہادت عطا فرما، اپنی راہ میں شہادت عطا فرما، اور میری موت کو اپنے محبوب کے اپنے رسول کے شہر میں رکھ دے، یہ دعا، شہر مدینہ میں میری موت آ جائے، شہر مدینہ تو رسول میں میری موت آئے، اور مجھ کو شہادت کا مرتبہ، یہ دعا کیا کرتے تھے، وہ دعا کرتے تھے، اللہ پاک شہادت کا مرتبہ بھی دیا ان کو، شہید ہوئے وہ، ایک یہ نہیں دیگر اور صحابہ، یہ مشغلہ تھا صرف دعا کے حد تک ہی نہیں، دعا کے حد تک ہی نہیں، ہم دعا کرتے ہیں اللہ ہمیں نمازی بنا، پھر اذان سن رہے ہیں، بستر نہیں چھوڑ رہے ہیں، اللہ ہمیں پنج وقتہ نماز بھی دعا کر رہے ہیں، آمین بھی بول رہے ہیں، خود بھی دعا کر رہے ہیں، جی لیکن کوشش کیا کر رہے ہیں آپ، خود سے تو نہیں کر رہے ہیں کچھ بھی، دعا
دعا کر رہے ہیں برابر لیکن اذانیں ہو رہی اذانیں ہو رہی ختم ہو رہی نماز آپ ہل رہے ہیں اپنی جگہ سے اور دعا اللہ ہمیں نماز نہیں بنا ہوا تو آمین بھی بول رہے ہیں جھک جھک کے. یقیناً آمین بولنا چاہیے, تڑپ کے بولنا چاہیے. ارے آپ اپنی طرف سے کوشش بھی تو کرنا. یہ تو ہماری دعا میں اور ہمارے عمل میں یہ تضاد ہے. اے اللہ کاروبار میں برکت عطا فرما, بڑے تو دکان کو لاک ڈال کے گھر میں بیٹھ گئے کیا؟ میں اللہ سے دعا کر دی اللہ مجھے خوب حلال کی جو تو دولت, خوب دولت حلال کی دولت عطا فرما. میں اللہ سے دعا کر لیا بھائی دکان کو لاک ڈال کے گھر میں بیٹھ گئے. نہیں, برابر وقت سے پہلے دکان کو بڑی فکر سے ناشتہ تیار نہیں ہوتا چھوڑ کے چلے جائیں گے. جی بھیج دو بیگم کو, بول دیں ٹیفن میں بعد میں کھا لوں گا, لیکن دکان کھولنا ہے. تو یہ کوششیں ہوتی ہیں. تو یہ کوششیں نماز کے پابند بننے کی دعا کرے تو کوشش کیوں نہیں کرتے آپ؟ یہ اپنی طرف سے بھی تو ہونا. واقعتاً ہماری دعا میں اور ہمارے عمل میں یہ مطابقت بھی تو ہونی چاہیے. وہاں پر شہادت کی آرزو تمنا اور دعا کرتے تو عملی طور پر اپنی جان اور اپنے مال کو لے کر راہ خدا میں پیش بھی کرتے تھے, جہاد کرتے تھے دشمنان اسلام سے, دعا کیا کرتے اے اللہ میں مجھ کو مرتبہ شہادت عطا فرما. دیگر اور صحابہ کرام کی بھی آرزوئیں تمنائیں تھی. تو بڑا عظیم مرتبہ ہے شہادت کا. مولا تبارک و تعالیٰ نے اس مرتبے پر فائز ہونے والوں کو جو شہید ہو جاتے ہیں انہیں مردہ کہنے سے بھی منع کیا, ان کے تعلق سے یہ گمان کرنے سے بھی منع کیا کہ وہ مردہ ہیں. وہ مقامات ان کے اللہ تبارک و تعالیٰ بلند فرماتا ہے کہ جنت کے جس دروازے سے چاہے جس شہید جنت میں داخل ہو جا سکتا ہے. وہ اپنے اقربا اپنے قرابت داروں کی 70 قرابت داروں کی شفاعت کرانے کا مقام اس کو دیا جاتا ہے. سفارش کرا کے جنت میں لے جائے گا, ایک اکیلا نہیں, 70 اپنے قرابت داروں اور رشتہ داروں کی شفاعت کرا کر انہیں لے کر جنت میں داخل ہوگا. مرتبہ شہادت وہ مرتبہ ہوتا ہے. رب تبارک و تعالیٰ نے شہید کے مقام و مرتبے کو بلند فرمایا. اب وہ شہید شہادت میں بھی قربانی اللہ تعالیٰ کی راہ میں دینا, اپنے مال کی قربانی کے ساتھ ساتھ اپنی ذات اپنی جان کی قربانی کا معاملہ, ان قربانیوں میں بھی جو جتنا زیادہ اذیت اور تکلیف پہنچ کر جتنا زیادہ ایک ہی آن میں شہید ہو جاتا, کوئی ایک گولی چلی گولی لگی شہید ہو گیا. مثال کے مرتبہ شہادت کا مل گیا, لیکن اس میں اور دیگر دوسرے میں کہ جسے مار مار کر کاٹ کاٹ کر ٹکڑے ٹکڑے کر کر جس کو شہید کیا گیا اس کا مرتبہ سب سے زیادہ بلند ہوتا ہے. جو جتنا زیادہ اذیتیں اور تکلیفیں دے کر دیا جا کر شہید کیا جاتا ہے. چنانچہ سید سرکار سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے محبوب ترین چچا ہیں, بہت محبت فرماتے تھے حضور, بہت محبت فرماتے تھے حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ, بڑے زبردست شیر خدا, اسلام کے بہت زبردست حامی. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر اپنی جان قربان کرنے والے بڑی چچا تھے, لیکن بے پناہ محبت فرماتے تھے حضور سے, حضور بھی بہت پیار فرماتے تھے, محبوب ترین چچا. وہ شہید ہو گئے اور شہادت بھی ایسی کہ آپ کے مسلح کر دیا گیا. جی کان کاٹ دیے گئے, ناک کاٹ دیے گئے, جی ہاتھ کاٹ دیے گئے, جی یہ مسلح بولتے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے جو کر دیا, یہاں تک کہ پیٹ چیر دیا گیا, پیٹ چیر کر کلیجہ نکال کر کلیجے کو چبا دیا گیا دشمنوں کی مخالفین کی جانب سے چبا دیا گیا. کتنی پوری ناک کاٹ دینے کے بعد یہ سب نکال دینے کے بعد کیا چہرہ پہچانے جائے گا؟ اتنا نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دیکھا. حضور کو بہت صدمہ ہوا, بہت صدمہ ہوا, خالی شہید ہو جاتے تو بھی صدمہ, اتنا سب کچھ ہوا ان کی ناش کے ساتھ میں بہت بڑا صدمہ پہنچا. اس کے بعد بھی حضور نے فرمایا کہ اپنی پھوپھی کا تذکرہ کر کر, صفیہ جو حضرت حمزہ کی بہن تھی حضور کی پھوپھی تھی, اگر ان کا خیال نہ ہوتا, عورت ذات ہے بہت نرم دل ہوتی ہیں, تو اگر ان کا خیال نہ ہوتا تو میں چاہتا کہ حمزہ کی نعت ناش کے ساتھ اور مزید مسلح کیا جاتا اور ان کی ناش کے ٹکڑے ٹکڑے اور کیے جاتے. یعنی درجات کی بلندی اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک اور مزید بلندیاں ان کو حاصل ہو جاتی تھی, جو ابدی ہمیشگی کی زندگی اور جنت میں اور درجات بلند سے بلند تر اور رب تبارک و تعالیٰ کا اور زیادہ سے زیادہ قرب ان کو مل جاتا تھا.
اللہ اکبر، یہ مرتبہ ہوتا ہے۔ میدان کربلا میں سن 61 ہجری میں 10 محرم الحرام کو، یوم عاشورہ کو، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے شہزادے، حضور کے پیارے پیارے جگر پارے، جگر کے ٹکڑے، لخت جگر، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جنہیں بے پناہ چاہا ہے، انہیں، نہ صرف ان کی ایک ذات کو بلکہ ان کے جگر کے ٹکڑوں کو ان کی نظروں کے سامنے، جوان صاحب زادے کو، شیر خار صاحب زادے کو، 6 مہینے کے علی اصغر کو، اور جوان سال علی اکبر کو، سگے حقیقی بھانجوں بھتیجوں کو، اور دیگر محبین رشتہ داروں کو، چچا زاد بھائیوں کو، اور جان نثاروں کو، امام پاک حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے ان کے اپنے بھائیوں کو، سب کو شہید کیا گیا، سب کو شہید کیا گیا۔ آپ کے جسم مبارک پر سینکڑوں زخم آئے، زخم چھد گیا، سوراخیں پڑ گئی، تیروں کے، برچیوں کے نشان، تیروں کے نشان، اللہ اکبر، تلواروں کے نشان، سینکڑوں زخم پر نشان، جسم کا کوئی ایسا حصہ نہیں کہ جہاں سے خون نہ بہہ رہا ہو، اللہ اکبر۔ یہاں تک کہ پھر آپ کا سر مبارک بھی آپ کے جسم مبارک سے سر مبارک کو جدا کر دیا ظالموں نے، اللہ اکبر۔ یہ واقعات تمام کتب تواریخ میں، یہ کوئی غلو والی باتیں نہیں ہیں، یہ کرنے والے کوئی منکرین اسلام نہیں، کلمہ پڑھنے والے ہی، محمد رسول اللہ کا کلمہ پڑھنے والے ہی، اللہ اکبر۔ ان کی آل کے ساتھ، ان کے اہل بیت کے ساتھ، دنیا پرستی، دنیا کی لالچ، دنیا کی محبت، حکومتوں کی محبت، وزارتوں کا لالچ، دولت کی چاہت جب دلوں میں آ جاتی ہے تو انسان کس درجے تک گر جاتا ہے، اور دل میں کتنی سختی اور شقاوت دلوں میں پیدا ہو جاتی ہے۔ اس واقعے کربلا سے ہمارے سامنے عبرتیں ہمارے سامنے آتی ہیں، نصیحتیں ہمارے سامنے آتی ہیں۔ تو وہ مرتبہ شہادت اللہ تبارک و تعالیٰ نے امام پاک حضرت امام حسین کو عطا فرمایا کہ درجات کی بلندی کا جو معاملہ ہے، خود ہے پہلے سے جنتیوں کے سردار۔ احادیث صحیحہ میں آیا، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ، حسن و حسین جنتی جوانوں کے سردار ہیں، نہ صرف جنتی بلکہ جنتیوں کے سردار قرار دیے گئے۔ لیکن پھر بھی اور مزید ترین اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کا قرب، مقرب، درجات کی بلندیوں کا معاملہ، لوگوں کے لیے صبر و استقامت کے ساتھ جمے رہنے اور راہ حق پر ڈٹے رہنے کا ایک عظیم پیغام امام پاک حضرت امام حسین نے دیا کہ اپنے ساتھ میں کتنے ہیں، کون ہیں، یہ نہ دیکھا جائے۔ تنہا بھی اگر رہ جائے، تنے تنہا بھی اگر رہ جائے، سامنے ہزاروں کا، دشمنوں کا لشکر جرار ہتھیاروں سے آراستہ کیوں نہ ہو، حق کی راہ سے ہٹنا نہ، حق کی راہ سے ہٹنا نہیں چاہیے، رائے حق پر جمے رہنا، ڈٹے رہنا چاہیے، یہاں تک کہ اپنی جان جانے جانا کے حوالے کر دی جائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو امام پاک حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے مبارک اسوہ حسنہ کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مولا تبارک و تعالی تمامی شہداء کربلا کو، تمامی امت مسلمہ کی طرف سے مولا تعالی جزائے خیر عطا فرمائے، اور ہم تمام کے اندر بھی، دلوں میں ہمارے، مولا تعالی شہادت کی چاہت، شہادت کی طلب، آرزو اور تمنا ہمارے دلوں میں اللہ تبارک و تعالی پیدا فرمائے۔ آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالی علیہ وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین۔